بسم اللہ الرحمن الرحیم. زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ پتھروں کی بارش جیسے واقعات کیوں ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس امت میں زمین میں دسنے شکلیں بدلنے اور پتھروں کی بارش ہونے جیسے واقعات بھی ہوں گے. پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کب ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب ناچنے والیاں اور آلات موسیقی عام ہو جائیں گے اور شراب خور لوگوں کا معمول ہو جائے گا. اس وقت پتھروں کی بارش جیسے واقعات ہونے شروع ہو جائیں گے. اللہ رب العزت ہمیں بھی ہر ایک برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین سمامین.